بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ناظرین کرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں, اس سلسلے کا ایک اور ایپیسوڈ لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں. دل انسان کا ایک ایسا مرکز ہے جہاں سے فیصلے صادر ہوتے ہیں, وہ فیصلے جن کا نفاذ انسان کے اعضا کرتے ہیں. زبان سے آدمی بولتا ہے, ہاتھوں سے آدمی کسی چیز کو اپنی گرفت میں لیتا ہے, پیروں سے آدمی چل کر جاتا ہے, جسم کے مختلف اعضا سے طرح طرح کے کام لیتا ہے. یہ سب ایک دوسرے سے جدا ہیں لیکن سب انسان کے دل سے جڑے ہوئے ہیں. انسان کا دل فیصلے کرتا ہے اور ان کے نام ہدایات جاری کرتا ہے, اور دل کی ہدایت کے مطابق یہ اعضا اپنا اپنا کام انجام دیتے ہیں. یہی انسان کی حقیقت. اسی لیے دل کا بیمار ہونا یا دل کا کسی بھی بیماری میں مبتلا ہونا دراصل انسان کا بیمار ہونا ہے. دل کی کوئی بھی بیماری انسان کے اعمال پہ اثر انداز ہوتی ہے. دل کی کسی بھی بیماری کا اثر انسان کے اپنی عملی زندگی میں دکھائی دیتا ہے. اس لیے دل کی طرح طرح کی بیماریوں کی پہچان, ان بیماریوں سے بچنے کے راستوں کا علم, اور پھر اس علم کے بعد خود کو اس کا پابند کر کے ایک قلب سلیم کے حصول کے لیے کوشش کرنا, اپنے دل کو پاک و صاف کرنا, اپنے دل کو واقعی معنوں میں ایک زندہ دل بنانے کی کوشش کرنا, یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہر آدمی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اس کام پہ مسلسل لگا رہے. ناظرین کرام, دل کی بیماریاں اس عنوان کے تحت آپ کے سامنے ہم نے اب تک کے ایپیسوڈز میں کئی ایک بیماریوں کا تذکرہ کیا ہے. آج آپ کے سامنے ایک ایسی بیماری کا تذکرہ میں کرنے جا رہا ہوں جس کا معاشرتی زندگی پر بڑا گہرا اثر ہوتا ہے اور بڑا خطرناک اثر ہوتا ہے, اور وہ بیماری ہے دل کے اندر دشمنی کو پالنا. یہ جو دشمنی کو پالنے والی عادت ہے, دشمنی پالنا دل میں, یہ انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے. ایک ایسا مرض ہے جس کا نقصان سب سے پہلے خود صاحب معاملہ کو ہوتا ہے. سب سے پہلے خود اس دشمنی پالنے والے کو اس کی بدمزگی کا ذائقہ چکھنا پڑتا ہے, خود نقصان سے دوچار ہونا پڑتا ہے, اور پھر اگر کبھی موقع مل جائے تو ہو سکتا ہے دشمنی جس کے حق میں پال کے رکھا ہے اس کا شاید کبھی کچھ نقصان کر لے. اسلامی شریعت ایک مسلمان کو صاف دل دیکھنا چاہتی ہے, ایک سمندر کی طرح, جو سمندر اپنے اندر کبھی کچرے کو باقی نہیں رکھنے دیتا, ساحل پر اٹھا کر پھینک دیتا ہے, بالکل اسی طرح ایک مسلمان کے دل کو صاف اور شفاف ہونا چاہیے. اس کے دل میں دشمنی رہ نہیں سکتی, پنپ نہیں سکتی. ایک صاف دل مسلمان ہی ایک اچھا مسلمان ہوتا ہے. ایک ایسا دل جو دل دشمنی کے اس جذبے سے پاک ہو, وہی دل ایک مثالی دل ہو سکتا ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات سکھلاتی بتلاتی ہے. یہ دشمنی پالنا کیا ہے, اگر اس کی حقیقت آپ جاننا چاہیں تو ہوتا یہ ہے کہ انسان پہلے پہل کسی بات پر کسی سے ناراض ہوتا ہے,
یعنی پہلی کیفیت اس کی یا پہلا مرحلہ اس کا غصہ اور ناراضگی کا ہوتا ہے. آدمی کسی سے ناراض ہوتا ہے، کسی پر غصہ ہوتا ہے، اسلامی شریعت وہیں سے روک لگانا شروع کرتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابہ ہے، آ کر کہنے لگے اوصنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ مجھے وصیت فرمائیے، یعنی کوئی ایسی بات بتائیے جسے بڑی اہتمام کے ساتھ میں اپناؤں، قبول کروں اور جس سے میری دنیا اور آخرت کا بھلا ہو. وصیت کیجیے، آپ مجھے کوئی وصیت فرمائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تغضب، تم غصہ مت کرو. فردد مراراً، اس آدمی نے بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، بار بار اللہ کے نبی سے سوال کیا اوصنی، یعنی اس کو لگا کہ یہ کوئی چھوٹی بات ہے، اس کو لگا کہ یہ غصہ نہ کر والی بات کوئی چھوٹی بات ہے، تو اس نے بار بار سوال دہرایا یہ سوچ کر کہ شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے علاوہ مزید کوئی اور بات بھی بتائیں گے، کسی اور بات کی بھی وصیت فرمائیں گے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بار پلٹ کر اس سے یہی کہا لا تغضب، تو غصہ مت کر. کیوں؟ اس لیے کہ یہ غصہ ہی اصل میں آگے چل کر اس بڑی بیماری کا سبب بنتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کے سلسلے میں بڑی پیاری بات اللہ کے نبی نے کہی، لیس الشدید بالصرع انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، پچھاڑ لینے والا اپنے مد مقابل کو کشتی میں دنگل میں پچھاڑ لینے والا وہ بڑا پہلوان نہیں ہے. انما الشدید، واقعی معنوں میں پہلوان آدمی وہ ہے، الذی یملک نفسہ عند الغضب، جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو پاتا ہے. ناظرین کرام، ہم بات کر رہے ہیں دل میں دشمنی پالنا ایک بیماری کا، لیکن وہیں یہ بات بھی آپ سمجھ لیجئے کہ یہ خود اپنے آپ میں ایک بیماری ہے. بار بار اگر آدمی کو غصہ آتا ہے، بار بار آدمی غسیلے مزاج کا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ غصے والا یہ مزاج انسان کے لیے ایک بیماری ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑنے کا حکم دیا. اور وہیں یہ بات بھی کہ غصہ جب ابتدا میں غصہ ہوتا ہے اور پھر اس غصے کو نکالنے کا موقع نہیں ملتا، تو پھر یہ دل میں بس جاتا ہے اور دل میں پنپنے والی دشمنی بن جاتا ہے. یہی غصہ دل میں پنپنے والی دشمنی بن جاتا ہے، یہی غصہ آگے چل کر یہ مرض بن جاتا ہے. اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ غصہ آدمی بر وقت نکال بھی لیتا ہے، اپنے غصے کا اظہار کر بھی لیتا ہے، سامنے والے پہ اپنا غصہ اتار دیتا ہے، پھر بھی دل کو تسلی نہیں ملتی، دل میں بے چینی رہتی ہے. تو آدمی غصے ہی کی وجہ سے، چاہے غصہ اتارے بغیر موقع نہ ہونے کی وجہ سے، یا بسا اوقات موقع ہونے کے بعد غصہ اتارنے کے بعد بھی انسان اپنے دل میں اس غصے کو بسا کے رکھتا ہے، تو یہی جذبہ آگے چل کر اس بیماری کی جڑ بنتا ہے، اس بیماری کی بنیاد بنتا ہے. حقد، دشمنی پال کر رکھنا، یا اپنے دل کے اندر جو ہے کینہ بسا کے رکھنا، اپنے آپ کو کینہ پرور بنا لینا، یہ انسانی طبیعت کو نقصان پہنچانے والا، اور اسلامی شریعت کی نظر میں ایک مومن کی یہ صفت نہیں ہو سکتی، مومن ایسا نہیں ہو سکتا. اسلامی شریعت نے اس بات سے منع کیا، اسلامی شریعت نے اس بات سے منع کیا ہے. آپ اس بات کو سمجھیں، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ تین بڑی بیماریاں ہیں، تینوں کا تعلق انسان کے باطن سے، یعنی انسان کی دل کی بیماریاں، تین بڑی بیماریاں، ایک غصہ ہے، دوسرا حسد ہے، اور تیسرا یہ دشمنی پالنا، بغض رکھنا، یہ تیسری بڑی بیماری ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ تینوں کی تینوں بڑی بیماریاں ہیں، اور تینوں کی تینوں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، ایک دوسروں سے ان کا بڑا گہرا رشتہ ہے، غصہ، حسد اور بغض اور دشمنی کو پالنا. یہ تینوں کی تینوں خطرناک بیماریاں، اور تینوں بیماریوں کا ایک دوسرے سے بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے. امام غزالی نے اسی مسئلے پر گفتگو کرتے ہوئے ان تین صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ان تینوں صفات میں غصہ اصل ہے، غصے کے نتیجے میں حسد کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور یہی حسد کی کیفیت اور آگے بڑھتی ہے تو آدمی کے دل کے اندر دشمنی کی شکل اختیار کر لیتی ہے. غصہ اصل ہے، حسد اس کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس حسد سے آگے بڑھ کر آدمی دشمنی پالنے والا بن جاتا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کی جو یہ فرمودات ہیں ان سے ملتی جلتی بات غزالی نے بھی اس تفصیل کے ساتھ لکھی ہے.
ناظرین کرام، آپ کے سامنے مجھے جو بات بتانی ہے وہ یہ کہ دل کے اندر دشمنی کو پال کر رکھنا ایک انتہائی خطرناک مرض ہے، ایک ایسا مرض جو ایک انسان کو سلیم الفطرت انسان باقی رہنے نہیں دیتا۔ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ غصے کو پالنا یا دشمنی کو دل کے اندر پال کر رکھنا ایک ایسا مرض ہے کہ جس کے لیے آپ نے یہ دشمنی پال کر رکھی ہے، اس کا کچھ برا ہو کہ نہ ہو، موقع ملے نہ ملے، یہ اللہ بہتر جانے، لیکن یہ تو یقینی ہے کہ آپ کا اپنا نقصان ہوتا رہتا ہے، آپ اپنے نقصان سے دوچار رہتے ہیں، آپ نقصان اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ انسان جو آدمی دشمنی پالنے والا ہوتا ہے ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ سب سے پہلا نقصان، ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا رہتا ہے، ہمیشہ کی تکلیف میں جی رہا ہوتا ہے۔ ایک آگ ہے جو اندر ہی اندر لگی رہتی ہے اور آدمی کے اندر گرمی پھیلی رہتی ہے، ہمیشہ آدمی کو اندر سے بے چین رکھتی ہے۔ ایک ایسی آگ ہے جو سامنے والے کو جلائے گی کہ نہیں جلائے گی پتہ نہیں، لیکن صاحب معاملہ کو سب سے پہلے جلاتی ہے۔ دل کے اندر یہ دشمنی پال کر رکھتا ہے تو آدمی کے اندر جو ہے ایک آگ لگی رہتی ہے۔ ہم نے ایسی مثالیں دیکھی ہیں اور ایسی مثالیں سنی ہیں بعض لوگوں کے بارے میں، سامنے والے کسی فرد پر غصہ، اب غصے کی یہ انتہا ہے کہ اس آدمی کے اعزاز اور اکرام کی کوئی کیفیت سنتے ہیں دیکھتے ہیں، ان کی دشمنی کی کیفیت اتنی شدید ہوتی ہے کہ بار بار جاتے ہیں، گلاس میں پانی بھر کر لاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، پھر واپس رکھتے ہیں، پھر واپس پیتے ہیں۔ کیوں؟ واقعی معنوں میں آگ سے مراد یہ جلتی آگ نہیں، لیکن اندر کی آگ واقعی ایسی آگ ہوتی ہے کہ آدمی کو بار بار پانی پلانے والی یہ بن جاتی ہے۔ ہم نے ایسی مثالیں دیکھی ہیں کہ دشمنی دل میں پال کر رکھنے والے طرح طرح کی کیفیتوں سے گزرتے ہیں، اور سب سے شدید کیفیت یہ ہے کہ سامنے والا جس سے ان کو دشمنی ہے اسے کسی خیر میں دیکھتے ہیں تو اس کا خیر انہیں اور جلاتا ہے اور جلاتا ہے اور جلاتا ہے، اور یہ پانی پیتے ہیں، پھر پیتے ہیں، پھر پیتے ہیں، اور ایسے جلتے جلاتے ساری زندگی گزارتے ہیں۔ یہ سب سے پہلا نقصان ہے اس دشمنی کو پال کر رکھنے کا۔ آپ سوچیں، زندگی میں سب سے بڑی دولت ہے دل کا سکون، دل کا چین، دل کا اطمینان۔ آپ نے دشمنی پال کر اپنے سکون و اطمینان کا آپ نے سودا کر لیا، آپ نے اپنے دل کا جو چین ہے اسے گنوا دیا، آپ کے اپنے دل کا جو قرار ہے آپ نے اسے گم کر دیا، تو آپ نے کون سی دانش مندی کا ثبوت دیا؟ یہ دل کے اندر دشمنی پالنا ایک ایسا مرض ہے جو سب سے پہلے انسان کا نقصان کرتی ہے۔ دل کے اندر دشمنی پال کر رکھنے والے کا دوسرا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایسا انسان معاشرتی انسان نہیں ہوتا، میل ملاپ رکھنے والا انسان نہیں ہوتا۔ ایسا انسان کسی بھی گھر میں رہ کر بھی وہ تنہا ہوتا ہے، خاندان میں رہ کر بھی جدا ہوتا ہے، بستی میں رہ کر بھی وہ اجنبی ہوتا ہے، ایسا انسان بھری محفل میں رہ کر بھی وہ تنہا ہوتا ہے۔ یہ دشمنی پالنے والے کا انجام ہے۔ اسلامی شریعت نے دشمنی پالنے سے منع کیا ہے، اور اگر کوئی آدمی پھر بھی دشمنی پالتا ہے یہ اللہ کی طرف سے اسے سب سے بڑی سزا ہے کہ وہ ایک آدمی کے خلاف دشمنی پالتا ہے، ناجائز طریقے سے اس کے تعلق سے غلط جذبات کو اپنے دل میں رکھتا ہے، تو ہوتا کیا ہے، وہ آدمی اپنے دل میں دشمنی پالنے کے نتیجے میں رفتہ رفتہ پورے سماج، پوری سوسائٹی، پورا گھر، پورے خاندان سے کٹتا چلا جاتا ہے، وہ آدمی کٹتا چلا جاتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے ایسے لوگ خوشی کے موقع پر بھی غمزدہ ہوں گے، ایسے لوگ زندگی کے عیش و آرام میں ہو کر بھی بے چین رہیں گے، ایسے لوگ دنیا کے اندر سب کچھ پانے کے باوجود محروموں جیسی زندگی جی رہے ہوں گے۔ ایسے لوگوں کی زندگی میں اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہوگا، لیکن بہت کچھ ہونے کے باوجود یہ ایسے رہیں گے، ان کے چہروں پہ یتیمی برستی ہوگی، ان کے چہروں پر مایوسی بسیرا کیے ہوئی ہوگی، ان کے چہروں سے آپ دیکھ کر اندازہ لگا لیں گے کہ یہ آدمی اندر سے کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہے، کہ جس کے اثرات اس کے چہرے پہ نظر آ رہے ہیں، اس کا چہرہ بولتا ہے کہ یہ اندر کا بڑا بیمار نظر آتا ہے۔ یہ دل میں دشمنی پالنے کا دوسرا بڑا نقصان ہے۔ دشمنی پالنے کا ایک تیسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ دشمنی پالنے والا انسان چھپانے میں کامیاب ہو جائے بہت مشکل ہے۔ وہ جس سے دشمنی کرتا ہے اس سے دشمنی کا اظہار چھلک جاتا ہے انسان کے گفتگو میں، انسان کے طرز عمل میں۔ جس سے دشمنی ہے وہ دشمنی کو چھپا کر نہیں رکھ سکتا، بہت مشکل ہے چھپا کر رکھنا اگر آپ کے دل میں کسی کے لیے دشمنی ہے۔ اور اگر ایسا ہوا کہ آپ واقعی معنی میں چھپا نہیں سکے اپنی دشمنی کو، کہیں نہ کہیں آپ کے لہجے میں، آپ کے انداز میں، آپ کے الفاظ میں، آپ کے طرز عمل میں، آپ کے معاملات کی کسی
جھلق میں نظر آ گیا کہ آپ کسی کے لیے دشمنی رکھتے ہیں تو کیا ہوگا؟ پتہ ہے آپ اس کے نزدیک تو ناپسندیدہ ہوں گے ہی جس کے خلاف آپ نے دشمنی کا جذبہ پال کے رکھا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ یاد رکھیں، ایسا آدمی دنیا والوں کے نزدیک بھی ناپسندیدہ بن جاتا ہے، وہ مبغوض انسان ہے، ناپسندیدہ انسان ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا ناپسندیدہ ہے، وہ اللہ کے بندوں کا ناپسندیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس لیے ناپسند کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے دشمنی سے منع کیا ہے، دشمنی پال کر رکھنے سے منع کیا ہے، پھر بھی آدمی دشمنی پال کر رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے، اللہ کے نزدیک وہ ناپسندیدہ قرار پائے گا۔ اور لوگوں کے نزدیک اس لیے ناپسندیدہ قرار پائے گا کہ لوگ محبت کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں، نفرت کرنے والوں کو لوگ پسند نہیں کیا کرتے، دشمنی میں جینے والوں کو لوگ پسند نہیں کیا کرتے۔ یہ اس دنیا کی بہت بڑی سچائی ہے۔ دشمنی پالنے والے انسان کا ایک بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان نہ انسانوں کا ہوتا ہے نہ انسانوں کے رب کا ہوتا ہے، وہ سب کے پاس سے دھتکارا ہوا، سب کے پاس سے نکارا ہوا انسان ہوا کرتا ہے۔ یہ دشمنی پالنے کا ایک بڑا نقصان ہے جو آدمی کو جھیلنا پڑتا ہے۔ دشمنی پالنے کا ایک اور نقصان بھی، ایک چوتھا نقصان ہے یہ، اور وہ چوتھا نقصان یہ ہے کہ وہ انسان جو دل میں دشمنی پالتا ہے، پھر اس کا نفس جو ہے ایک سلیم الفطرت نفس نہیں رہ جاتا، اس کا دل ایک اچھا دل نہیں رہ جاتا۔ دشمنی پالنے والا دل قابل ملامت دل ہے، خبیث ہے، خباثت بھرا دل بن جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ معاف کریں، آپ معاف کریں، اگر معاف نہیں کر سکتے بر وقت آپ اپنا معاملہ رکھ کر انصاف کر لیں، لیکن آپ اپنے دل میں دشمنی پال کر سالہ سال تک نبھائیں۔ اور جیسے ہمارے اور آپ کے سماج میں تو ایسی بھی مثالیں ہم دیکھتے ہیں، زمانے جاہلیت میں ہوتا تھا، دادا پر دادا کی لڑائیاں پوتے پر پوتے لڑا کرتے تھے بلا مبالغہ۔ آج ہمارے سماج میں ایسی مثالیں ملتی ہیں، جھگڑا ہوا تھا والد کے درمیان، والد اور اس کے والد کے درمیان، بیٹے آج اپنے والدین کی دشمنیاں نبھا رہے ہیں، دادا پر دادا خاندانی لڑائیاں ہیں، آج بچے اس خاندان کے وارثین ان دشمنیوں کو نبھا رہے ہیں۔ یاد رکھیں، جو آدمی اس کیفیت میں جیتا ہے وہ آدمی خبیث النفس، نفس کی خباثت سے بھرا ہوا انسان ہوتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں کوئی اچھا انسان نہیں ہوا کرتا۔ یہ نفس کی خباثت اور نفس کی برائی کی انتہا تصور کی جاتی ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، میں آپ کے سامنے یہ بات بتاؤں کہ اسلامی شریعت نے انہی ساری خباثتوں، انہی ساری برائیوں کو دیکھتے ہوئے اس بغض کو حرام قرار دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک طویل روایت نقل کی جس میں اللہ کے نبی نے ایسی کئی اخلاقی خرابیوں سے روکا ہے، ان میں سے ایک خرابی یہ بھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تباغضوا، آپس میں ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے کے خلاف دشمنی کو نہ پالا کرو، ایک دوسرے کے خلاف اپنے دلوں کو کینے کا گھر نہ بناؤ، کینہ پرور نہ بنا کرو۔ لا تباغضوا، ایک دوسرے کے لیے کینے کو اپنے دل کے اندر جگہ نہ دو۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پہ نصیحت کی، اسے منع کیا، اسے حرام قرار دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے شراب کو حرام کیا۔ جاننے والے احباب جانتے ہیں کہ اللہ تعالی نے شراب کو کئی مرحلوں میں حرام کیا ہے، ان میں سے ایک مرحلہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے شراب کو حرام قرار دیتے ہوئے، شراب سے منع کرتے ہوئے اللہ تعالی نے منع کرنے کی وجہ بیان فرمائی۔ اللہ تعالی نے شراب سے منع کرنے کی وجہ بیان فرمائی، کہا انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون۔ جوے کا بھی اور شراب کا بھی تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ شیطان جوے کے ذریعے اور شراب کے ذریعے، ان دونوں چیزوں کے ذریعے تمہارے اندر دشمنی اور بغض کو بونا چاہتا ہے، تمہارے دلوں میں ان کو جگہ دلانا چاہتا ہے اور تمہیں نماز سے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روکنا چاہتا ہے۔ فہل انتم منتہون، کیا تم رکو گے، تم رکنے والے ہو؟ یہ سوال مومنوں سے کیا گیا، مسلمانوں سے کیا گیا۔ معلوم کیا ہوا کہ یہ بغض، دشمنی پالنا، یہ حقد، یہ جو ہے کینہ پروری، یہ اتنی ناپسندیدہ چیز ہے کہ شراب نوشی سے، اسی طرح جوا بازی سے یہ برائی پیدا ہوتی تھی، تو دوسری کئی وجوہات کے ساتھ اس چیز کو بھی وجہ بنا کر جوا کھیلنے کو حرام قرار دیا، شراب نوشی کو اسلامی شریعت نے حرام قرار دیا ہے۔ اسی لیے
اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ دیکھو دنیا میں انسان ہونے کے ناطے ایک ساتھ رہتے ہوئے کبھی کوئی ناراضگی ناچاکی کی بات ہو گئی ہے تو یا تو تب کے تب معاملہ پیش کر کے برابری پر معاملہ ختم کر لو یا بہتر ہے تم درگزر کر لو لیکن دشمنی اپنے سینے میں پال کر نہ رکھا کرو اسلام آپ کو یہ سکھاتا بتلاتا ہے کہ یہ دنیا زائل ہے یہ دنیا جانے والی ہے جانے والی دنیا کے اندر کینہ پرور بن کر جینا نہ سیکھو کینہ پرور بن کر جینا یہ جینا نہیں ہے یہ حقیقت میں جیتے جی مر جانا ہے یہ دنیا ختم ہونے والی ہے تو یہ دنیا کی دشمنی بھی ختم ہونے والی ہونی چاہیے یہ دنیا کی ناراضگی بھی ختم ہونے والی ہونی چاہیے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دنیا سے آدمی چلا جائے لیکن انسان کے دل سے آدمی کے دل سے کینہ نہ نکلے دشمنی نہ نکلے ایسا نہیں ہونا چاہیے اسلامی شریعت کی نظر میں وہ لوگ جو دل کو صاف رکھتے ہیں اپنے سینے کو صاف رکھتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں وہ بڑے اچھے لوگ ہیں مسند احمد کے اندر ایک روایت ہے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں یہ قصہ نقل کرتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واقعے کا بڑا اہم کردار ہے انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم اللہ کے نبی کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی تمہارے پاس ایک جنتی آئے گا صحابہ نے تعجب کیا دیکھا کہ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ایک انصاری نوجوان آئے نماز پڑھی دو رکعت اللہ کے نبی کو سلام کیا اور پھر واپس چلے گئے صحابہ نے دیکھا یہ جنتی نوجوان دوسرے دن بھی اتفاق ہوا کہ اللہ کے نبی صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے کہ اللہ کے نبی نے پھر کہا کہ ابھی ایک جنتی آئے گا صحابہ نے دیکھا وہی نوجوان آیا اور پہلے دن کی طرح ملاقات کر کے نکل گیا تیسرے دن بھی اللہ کے نبی نے کہا ویسے ہی اتفاق تھا کہ بیٹھے ہوئے تھے اللہ کے نبی نے کہا ابھی ایک جنتی آئے گا صحابہ نے دیکھا وہ ایک نوجوان انصاری ہے وہی نوجوان جو پہلے دن آیا تین دن تک اللہ کے نبی نے مسلسل اس نوجوان انصاری صحابی کے جنتی ہونے کی خوشخبری سنائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے انہوں نے جب یہ دیکھا تو وہ جاننا چاہتے تھے کہ آخر کیا بات ہے اس نوجوان کی آخر کیا خوبی ہے اس نوجوان کے اندر کہ اللہ کے نبی نے تین تین مرتبہ جنتی ہونے کی بشارت دی اور تینوں مرتبہ یہی نوجوان نظر آیا وہ اس کے پاس گئے اور کوئی سبب بتا کر اس کے ساتھ گھر میں رکنے کی اجازت لے لی تین دن رکے رہے اور اس آدمی کے روزانہ کے معمولات کا جائزہ لیتے رہے کہ کون سی غیر معمولی نیکی ہے جس کے بدلے میں اللہ کے نبی نے اتنی بڑی بشارت سنائی ہے تین دن تک دیکھنے کے بعد جس نتیجے پر پہنچے وہ یہ تھا کہ یہ نوجوان جو واجبات ہیں جو بنیادی عبادات ہیں بس وہی تک ہے عام مسلمانوں سے ہٹ کر کوئی غیر معمولی نیکی اس کی زندگی میں نظر نہیں آتی تین دن کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے اس سے کہا کہ دیکھو مجھے تمہارے پاس رکنے کی ضرورت نہیں تھی اللہ کے نبی نے یہ بشارت سنائی اور تینوں دن تم ہی نکلے تو میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ آخر کون سی تمہاری نیکی ہے جو میں نے دیکھا اس میں تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی آخر کیا عمل ہے اس نوجوان نے پہلے تو یہ کہا کہ جو آپ نے دیکھا وہی میرا عمل وہی میری زندگی اس کے علاوہ تو کوئی میری زندگی میں ہے نہیں لیکن ساتھ میں تھوڑی دیر بعد اس نوجوان نے کہا کہ ہاں البتہ میری زندگی میں ایک عمل ضرور ہے وہ کیا ہے کہا کہ میں روزانہ شام میں جب سوتا ہوں اپنے دل کو سب کی ناراضگی سے پاک کر کے سوتا ہوں عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہی وہ عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی نے تین تین دن تک تمہارے جنتی ہونے کی بشارت سنائی ہے حضرت زید ابن اسلم نے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا کہتے ہیں کہ حضرت ابو دجانہ کا جو آخری وقت تھا ان کے انتقال کے وقت قریب تھا تو میں ان کے پاس پہنچا تو دیکھا وہ بڑے کھلے ہوئے تھے چہرہ کھلا ہوا تھا بڑے کھلے ہوئے تھے تو میں نے حضرت ابو دجانہ سے پوچھا کہ اے ابو دجانہ کیا بات ہے آپ بڑے کھلے کھلے سے نظر آتے ہیں آخر اتنے زیادہ خوش ہونے کی کیا بات ہے حضرت ابو دجانہ نے کہا کہ دیکھو میں نے جو بھی عمل کیا ہے دو عمل میں نے ایسے کیے ہیں کہ ان کو جب بھی میں یاد کرتا ہوں تو مجھے یہ خوشی نصیب ہوتی ہے وہ کیا ہے کہ ایک کام تو میں یہ کرتا ہوں کہ جو کام مجھ سے متعلق نہیں ہوتا اس میں دخل اندازی نہیں کرتا ہوں لا یعنی چیزوں میں نہیں دخل اندازی کرتا ہوں جو مجھ سے متعلق نہیں اس معاملات میں دخل نہیں دیتا ہوں میرا دوسرا عمل یہ ہے کہ تمام مسلمانوں کے لیے میرا دل جو ہے بالکل پاک ہے ناظرین کرام یہ دو واقعات مجھ کو اور آپ کو یہ بتلاتے ہیں کہ ہم اور آپ اپنی زندگیوں میں اگر
دشمنی پالنے والے بننے کے بجائے دشمنیوں کو مٹا کر بھلا کر ختم کر کے اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھ کر جینے والے بن جائیں گے، ہمارے دل مثالی ہو جائیں گے، ہماری زندگی مثالی ہو جائے گی، ہمارے اندر سکون ہوگا، ہمارے باہر سماج معاشرے گھر میں سکون ہوگا، دشمنیاں ختم کر کے جیو، سکون و اطمینان کی زندگی جیو۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس دشمنی پالنے کی بیماری سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قلب سلیم کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔